Hey,
لوگوں کے رستے سے بچا جن پر تیرا غضب ہوا اور پٹک گئے. مرتے وقت کلمہ شہادت نصیب ہو. آمین. زندگی میں بھی کلمہ شہادت نصیب ہو. آمین. بروز محشر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جلدے کے نیچے اٹھے. آمین. یا رب العالمین ہم سب کی حاضری قبول فرما. آمین. پوری امت مسلمہ کو آپس میں پیار محبت اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما. اپنے محبوب کے صدقے میں ہمیں سرخرو فرما. آمین. یا رب العالمین شر ظالم سے بچا, شر ناحق سے بچا, شر نفسانی سے بچا, شر شیطانی سے بچا, شر انسانی سے بچا. استمن اللہ فخر قریب وبشر المؤمنین بذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.